تاجدار ختم نبوت دو شیر امیر المجاہدین فدائے ناموس رسالت محافظ ختم نبوت سبحان اللہ حضرت قبلہ حافظ و قاری مفتی محقق شیخ الحدیث و تفسیر حضور قبلہ خادم حسین رضوی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو خراج محبت پیش کرنے لگا ہوں بس میں آپ سے یہی کہوں گا کہ جب آئے نہ تجھے سلام تو دونوں ہاتھ اٹھا کر بابا جی کی محبت میں خراج محبت پیش کرنا ہے اور اسٹیج سے لے کر آخری غلام تک یہی کہے گا تجھے سلام اسلام کے مرد مجاہد تجھے سلام اسلام کے مرد مجاہد تجھے سلام اے کاروان عشق کے مرشد تجھے سلام اے کاروان عشق کے مرشد تجھے سلام خادم حسین خادم حسین رضوی امیر المجاہدین خادم حسین رضوی امیر مجاہدین اے مہر انقلاب اے قائد تجھے سلام ہاتھ اٹھا کر کہو اے مہر انقلاب اے قائد تجھے آخری شعر اپنی حاضری کا اس منقبت کا پیش کر رہا ہوں آج کی اس محفل میں اے سنیت کے شیر اے سنیت کے شیر نہ بھولیں گے ہم تجھے اے سنیت کے شیر نہ بھولیں گے ہم تجھے حاصل کریں گے تیرے مقاصد تجھے سلام تاجدار ختم نبوت زندہ باد